वेलकम टू माय व्लॉग। मैं सलमान दुरानी हूँ। सबसे पहले नेतन्याहू की हलाकत के हवाले से जो खबरें आ रही हैं उस पर बात कर लें। ये खबरें जो हैं वो क्यों सामने आ रही हैं। एक एआई जनरेटेड वीडियो नेतन्याहू की सोशल मीडिया पर गर्दिश कर रही है, जिस पर सवाल उठने शुरू हुए कि नेतन्याहू इतने दिन से कहाँ गायब हैं, वो मंजर आम पर क्यों नहीं आ रहे। आपको बताता चलूँ कि ईरान, इसराइल, अमरीका की जो जब से जंग शुरू हुई है तब से नेतन्याहू मंजर आम पर नहीं आए। शुरू शुरू में यह खबर सामने आई कि वो हलाक हो चुके हैं, और जिसकी ना तस्दीक ना तरदीद इसराइली ज़राए की जानिब से कुछ भी सामने नहीं आया। हाँ, लेकिन मिस इन्फॉर्मेशन, फ़ेक न्यूज़ का हवाला देकर कुछ ज़राए ने इसके हवाले से बात ज़रूर की है। उसके बाद जो ख़बर आती है वो ये आती है कि जी हलाक नहीं हुए, लेकिन वो ज़ख्मी हैं और बड़ी बुरी हालत में हैं इस वक़्त, लेकिन वो ज़ेर इलाज हैं किसी अस्पताल में। सवाल ये उठता है कि वो किस अस्पताल में हैं, क्या वो इसराइल के किसी अस्पताल में हैं या वो किसी और मुल्क मुंतकिल कर दिए गए हैं। तो फिर एक और गॉसिप सामने आती है कि जी नहीं, वो किसी और मुल्क का जो है वो इस वक़्त किसी ऐसे अस्पताल में ज़ेर इलाज है जहाँ पर अमरीकी फ़ैसिलिटीज़ जो हैं वो उनको मुकम्मल सिक्योरिटी के साथ जो है वो दी जा रही हैं। इसका साफ मतलब ये है मंज़र-ए-आम पर ना आना किसी एक बड़े लीडरशिप का, जिस लीडरशिप का एक बहुत बड़ा स्टेक है इस जंग के साथ, ईरान, अमरीका जंग के साथ। उनकी एआई वीडियो जनरेट करके अगर आपको पब्लिश करनी पड़ रही है, तो इसका साफ मतलब है कि मसला बहुत बड़ा है, और ये मसला इतना बड़ा है जिसको छुपाया जा रहा है। और फिर क्यास यही है कि अगले कुछ दिन तक अगर नेतन्याहू मंज़र-ए-आम पर नहीं आते, तो फिर वो चीज़ें जो कि इस वक़्त क्यास हैं, वो शायद हकीकत हों, और हकीकत की शक्ल जो है वो धार लें। और ये बात भी सच हो सकती है कि नेतन्याहू सुप्रीम लीडर अगर ईरान के शहीद हो सकते हैं, उनकी पूरी दिफाई लीडरशिप, उनका ख़ानदान अगर ख़त्म हो सकता है, तो फिर ये भी मुमकिन है कि ईरान के किसी मिसाइल हमले के नतीजे में अमरीका, जो इसराइली वज़ीर-ए-आज़म हैं, उनको भी नुकसान पहुँचा हो। मुमकिन है वो हलाक हो गए हों, मुमकिन है वो ज़ख्मी हों। इस सारी चमगोइयों के बीच में एक और चीज़ जो है वो अमेरिका के बीच में चल पड़ी है, और अमेरिका के अंदर डेमोक्रेट्स जो हैं वो इस वक्त सवाल पूछ रहे हैं वज़ीर जंग पीट हेग्सेथ से। उनको खतूत लिखे जा रहे हैं, और वो खतूत ये सवाल कर रहे हैं कि बताओ, जवाब दो कि ईरान के ऊपर तुमने जो हमला किया, जिस शहर में, मिनाब के शहर में तुमने बच्चे मारे, 110 बच्चियां मरी, वो स्कूल था बच्चियों का जिसके ऊपर अटैक हुआ। डेमोक्रेट्स इसको जो है वो एक बहुत खौफनाक सानहा करार दे रहे हैं, और उन्होंने अब ख़त लिखने शुरू कर दिए हैं। पीट हेग्सेथ को पूछ रहे हैं कि हमें इस हमले का जवाब दो, ये क्या था, और इसमें हमें हक़ाइक़ जो हैं वो फ़राहम किए जाएँ, ताकि इसके बाद जो है वो मामलात आगे बढ़ें। ट्रंप जो है उसने ये हमला सबसे पहले ईरान पे डाल दिया कि जी ईरान ने ये हमला करवाया अपने ही बच्चों के ऊपर, और फिर अमरीकी एक अख़बार सामने आया जिसने हकीकत रिपोर्ट की। उसने कहा नहीं, इसकी ज़िम्मेदारी अमरीकी फ़ौज के ऊपर है, ट्रंप के ऊपर है और वज़ीर जंग के ऊपर है। अख़बार के मुताबिक जो हदफ का तयन था वो एक गलती थी। उसके बाद एक और ख़बर सामने आती है। पीट हेग्सेथ साहब जो वज़ीर जंग हैं, मुमकिना तौर पर उनको बल्ली की जो है वो बकरा बना दिया जाए, उनकी कुर्बानी दे दी जाए। ऐसा क्यों है? क्योंकि अब आवाज़ें उठना शुरू हो गई हैं ट्रंप के ख़िलाफ़, और ट्रंप के ख़िलाफ़ जो है वो फ़िज़ा बनती जा रही है अमेरिका के अंदर। मुमकिना तौर पर आने वाले दिनों में अमेरिका की सड़कों पर एहतजाज हो रहा हो, ट्रंप गो ट्रंप, या फिर पीट हेग्सेथ का एक निशाना बनाया जाएगा, उम्मीद है। टेलीग्राफ ये रिपोर्ट करता है कि ईरान जंग नताइज तवक्कुआत के बरक्स निकले तो वज़ीर जंग को बल्ली का बकरा बनाया जा सकता है। इस तरह ट्रंप ख़ुद को इस तनाज़े से बचा लेंगे। इसको कहते हैं पॉलिटिकल कैजुअलिटी, जिसका जो वज़ीर जंग बनने जा रहे हैं, गलत फ़ैसलों की जो ज़िम्मेदारी है वो दिफ़ाई क़यादत पर डाली जा सकती है। सवाल ये है कि ये गलती किससे हुई, जज़्बात में आकर किसने फ़ैसला किया, और नेतन्याहू के पीछे लगकर ईरान से अपनी पॉइंट स्कोरिंग करने के लिए ट्रंप साहब को क्यों आगे जाना पड़ा? क्या ऐसी मजबूरी थी? अमरीकी अवाम तो अब सवाल करना शुरू हुई है, और आपको पता है कि अगर अमरीकी अवाम की जमहूरियत पर बिल्कुल यकीन है, अवाम पर भी बिल्कुल यकीन है, अवामी ताकत पर भी बिल्कुल यकीन है, वो किसी भी सरबराह के पीछे अगर पड़ जाएँ तो वो सवाल करते हैं, और सवाल कर कर के मारते हैं अगले को। ये सवाल
ڈونلڈ ٹرمپ کو اس کی قبر تک جو ہے وہ اس کا پیچھا کرے گا کہ ایران پر اگر حملہ کیا تو کیوں کیا۔ اس کے حوالے سے بڑی خبریں اور بھی جو ہے وہ ہوں گی، جس کو ہم اپنے وی لاگس کا حصہ بنا کر آپ کو اپڈیٹ رکھیں گے۔ ایران نے جی دھمکی دے دی ہے امریکہ کو، ایک بڑی دھمکی، اور وہ ہے امارات میں جو بیسز ہیں جس کو استعمال کرتے ہوئے امریکہ نے ایران کے اس آئی لینڈ کو، اس پورٹ کو نشانہ بنایا جو ان کا مین پورٹ تھا، ایکسپورٹس جو آئل ایکسپورٹس ہے اس سے متعلق۔ اس حوالے سے لاس اینجلس ٹائمز کی میں رپورٹنگ آپ کے سامنے رکھتا ہوں، اور پھر ان کے اینگلنگ بھی آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ یہ کس طرح سے مسلمان ملکوں کو آپس میں لڑوانا چاہتے ہیں، چونکہ اب کوئی ایگزٹ نہیں بچ گیا، کوئی راستہ نہیں بچ گیا، ٹرمپ کے لیے واپسی کا کوئی راستہ نہیں بچ گیا۔ کہتے ہیں جی ایران ارجز پیپل ٹو ایویکویٹ the busiest port of Dubai and two others in the United Arab Emirates, openly threatening neighboring country۔ یہ الفاظ استعمال ہو رہے ہیں۔ میرا یہ سوال ہے کہ کیا یہ نیبرنگ کنٹری کو تھریٹ ہے، یا نیبرنگ کنٹری میں امریکہ کی جو بیسز اب ایران کے خلاف استعمال ہو رہی ہیں، جو خفیہ جگہیں ہیں جہاں پر امریکہ استعمال کر کے ایران کے خلاف استعمال کر رہا ہے، یہ ان کو ٹارگٹ کرنے کی دھمکی ہے۔ ایک اور نان یو ایس ایسٹس کا لفظ استعمال ہوا ہے لاس اینجلس ٹائمز کے اندر۔ ظاہر ہے یہ ان کی اینگلنگ بھی پرو ٹرمپ ہی ہے، پرو امریکہ ہی ہوگی، ظاہر ہے پتہ نہیں ہے یا نہیں، لیکن پرو ٹرمپ تو ہے ضرور ہے۔ اچھا جی، اب ایران کا جو موقف ہے وہ بھی سن لیں۔ وہ کہتے ہیں جی یو ایس ہیڈ ایشوڈ سوری یو ایس ہیز یوزڈ پورٹس، ڈاکس اینڈ ہائیڈ آؤٹس ٹو لانچ اٹیک آن ایرانز مین آئل ایکسپورٹنگ آئی لینڈ کھارگ۔ اب یہ ان کا جی ایکسپورٹنگ آئی لینڈ ہے، اور اس کو اٹیک کیا گیا امریکہ کی جانب سے، اور ایران اب بدلہ لینے کے لیے یونائٹڈ عرب ایمریٹس میں، دبئی میں اور دیگر جو وہاں کی ریاستیں ہیں ان میں امریکہ کی مزید جو بیسز ہیں ان کو نشانہ بنائے گا، جس کو یہ رنگ دیا جائے گا کہ جی نیبرنگ کنٹریز، مسلمان ملک آپس میں لڑ پڑے۔ ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ ایران اور جو دیگر مسلمان ممالک ہیں وہ اس وقت بشمول پاکستان، یہ اس وقت جو ہے وہ بیک ڈور چینل پہ بات چیت چل رہی ہے، معاملات چل رہے ہیں۔ سب کو پتہ ہے کہ امریکہ نے یہاں سے جانا ہے، امریکہ اب لڑوائے گا، بہانے ڈھونڈ رہا ہے دیگر، لیکن امریکہ کو ایٹ لاسٹ مڈل ایسٹ سے نکلنا پڑے گا۔ اگلی خبر ہے ڈیلی میل کی کہ ایران نے ایڈمٹ کر لیا کہ جی چائنا اور رشیا اس کو سپورٹ کر رہا ہے۔ یہ عباس راغچی صاحب ہیں فارن منسٹر، ان کا بیان ہے کہ وی ہیو ایٹ کلوزڈ کوپریشن وتھ رشیا چائنا which still continued, and that includes military support, but I'm not going into the details of that۔ ٹھیک ہے، انہوں نے یہ تسلیم کر لیا ہے کہ جو سپورٹ ہے، ایک ملٹری سپورٹ ہے رشیا کی طرف سے، چائنا کی طرف سے، وہ ہماری اس کی ایک تاریخ ہے پاسٹ میں، لیکن وہ ابھی تک جاری ہے۔ تو ظاہر ہے امریکہ نے کوئی نہ کوئی بیچ میں چیز تو نکالنی ہے۔ امریکہ کے مطابق سیٹلائٹ انٹل جو ہے وہ روس، مینلی جو سورس تھا وہ روس تھا جو کہ ایران کو دے رہا تھا، اور ڈیلی میل کے جو سورسز ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ امریکہ کو کہیں سے پتہ چلا ہے، خبر ملی ہے کہ چین ایران کی مالی مدد بھی کر رہا ہے، پلس جو میزائل کے کمپوننٹس ہیں اس کے حوالے سے بھی، اور ملٹری جو وہیکلز کی جو موبلٹی کی جو اسپیئر پارٹس ہیں ان میں بھی جو ہے وہ مدد کر رہا ہے اور اپنی مدد جاری رکھے گا۔ آخری اور بڑا امپورٹنٹ آبنائے ہرمز کے حوالے سے جو اپڈیٹس ہیں وہ میں آپ کو دیتا چلوں۔ ایران نے ایک نئی چال، ایک نیا پتہ کھیلا ہے، اور وہ یہ کھیلا ہے، ایک بڑی سپر شرارت کی ہے۔ وہ یہ کیا ہے کہ چینی کرنسی میں جو تجارت کرنے والے آئل ٹینکرز تھے ان کو وہ جانے دے رہا ہے، آبنائے ہرمز سے گزرنے دے رہا ہے، اس سے جی کھلی چھوٹ ہے ان کو، ہاں لیکن محدود ہے، محدود تعداد میں آئل ٹینکرز کو جو ہے وہ گزرنے کی اجازت ہے۔ اس کے اوپر ٹرمپ جو ہے وہ مزید ظاہر ہے غصہ کرے گا۔ اس پہ آپ اینگلنگ بھی یہ دیکھ لیجئے کہ ایران، چائنا، رشیا اس بلاک کی، اور یورپ اور امریکہ دوسرے بلاک کی، اور بیچ میں ایک مڈل ایسٹ ہے ظاہر ہے۔ ان سب کے اختلاف جو ہیں وہ اور نہیں ہیں، یہ صرف کرنسی کی گیم ہے، یہ صرف اور صرف ڈالر پلس یوان کی گیم ہے، ورسز یوان کی گیم ہے، اور اس میں جو آئندہ آنے والی جو بلاکس کی لڑائی ہے، اس کا جو سٹیک ہے، اس کی لڑائی ہے، اس سے متعلق یہ ساری کی ساری جنگ ہے۔ یہ سب چیزیں جو ہے وہ امریکہ ورسز چائنا، امریکہ ورسز رشیا ہی ہے۔ آپ
اس کا جو عملی مظاہرہ ہے وہ دیکھ سکتے ہیں۔ ایران اس وقت جو ہے وہ یوان کرنسی میں تجارت کی اجازت تو دے رہا ہے، لیکن کہہ رہا ہے کہ ڈالرز جو ہیں وہ اس کی اجازت میں نہیں دوں گا۔ اور پھر امریکہ کہتا ہے، ٹرمپ کہتا ہے کہ جی کئی ممالک آبنائے ہرمز کو کھلا رکھنے کے لیے بحری جہاز بھیج رہے ہیں، یہ ٹرمپ صاحب کا دعویٰ ہے۔ اور ٹرمپ صاحب کہتے ہیں کہ امید ہے کہ جی فرانس، جاپان، اٹلی، جنوبی کوریا، برطانیہ اپنے جنگی جہاز جو ہے وہ بھیجیں گے۔ وہ جنگی جہاز بھیجنے کی بجائے ایران سے ڈائریکٹ بات چیت کر رہے ہیں، معاملات سیٹل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ٹرمپ صاحب کا کیا ہوگا یہ تو فیوچر بتائے گا، لیکن کہا یہ جا رہا ہے بہت سے، بلکہ برطانوی اخبار کا آج کا ہی دعویٰ ہے کہ یہ جنگ اتنی جلدی ختم ہونے والے نہیں ہے۔ اگلے ویلاگ پہ ملتے ہیں، تب تک اپنا، اپنے آس پاس سب کا، اپنے پاکستان کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان، پاکستان ہمیشہ زندہ باد۔